نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، احمدیت زندہ باد، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، جلسہ سلانہ یو کے زندہ باد۔ یہ اب آپ کی ویڈیو ہم ان کو بہت شوق ہے۔ اب ہم سہل بھون کی طرف جا رہے ہیں، ٹکٹ ہم نے لے لیے ہیں، ٹکٹ لے لیے ہیں، تو اب ہم نے ادھر سیٹ لینی ہے۔ سیٹ کے لیے ہمیں یہاں یہ دیکھیں انتظار کرنا پڑے گا۔ یہ لوگ پہلے ہی لائن میں لگے ہوئے ہیں، تو ہمارے ٹکٹ پیچھے آ رہے ہیں۔ ہلو، کب ٹکٹ آئیں گے تو انٹری ہوگی۔ اب بس، ہاں جی، آپ بتانا کدھر۔ اس میں جگہ بہت ہوتی ہے، اب ہم اس میں بیٹھ گئے ہیں، اور یہ ہمارے ساتھ ہی ہے، ایک وہ ابھی بھر رہی ہے، ہماری بھی بھر گئی ہے، وہ پیچھے آ رہی ہے، وہ بھر جائے گی۔ یہ گاڑی کے ڈبوں کی طرح ایک کے بعد دوسری اب ہماری فلائی کر رہی ہے، اب یہ اوپر چل رہی ہے۔ یہ دیکھو، لو جی، ہم تو یہ تو جہاز کی طرح اس نے پک اپ کیا ہے۔ واہ بھائی واہ، یہ دیکھو جی، اب آپ کو باہر سے دکھاؤں نظارہ۔ یہ دریا کے اوپر سے اب جا رہی ہے، یہ واپس جا رہی ہے۔ یہ دریا کا منظر ہے، یہ دیکھ رہی بڑی تیزی سے واپس جا رہی ہے، اور اوپر یہ آتا آتا جا رہی ہے۔ یہ دونوں واپس جا رہے ہیں، ایک ہماری طرف آ رہی ہے، ایک جا رہی ہے۔ اسی طرح سمندر میں شپ ہے، شپ بھی چکر لگاتا ہے، سیر کراتا ہے اس علاقے جانا تھا، پھر یہ پورے شہر کا نظارہ بھی کراتے ہیں۔ آہو، یہاں پہ دو دریا، یہ دو دریا ہے، یہ دو چیک ہے، اور یہاں آ کر دو دریا ایک ہو جاتا ہے، جس کو رہتے ہیں مائن، راین مائن۔
آپ ہم پہنچنے والے ہیں. یہاں پہ تو آپ صحیح کوئی فوٹو شوٹ کر سکتے ہیں. یہ جو چیک آپ کو دکھا رہے ہیں صحیح طرح اب نظر آ رہا ہے. زمین پر بیٹھو تو اس طرح نہیں پکڑا, اب صاف دار ہو رہا ہے, ادھر سے دریا آ رہا ہے, ہوں صحیح دریا ہو نظر آ رہے ہیں. آپ اس یہ پل ہے, یہاں ویو پوائنٹ ہے, اس کو دیکھنے کے لیے ہم آئے ہیں. اب اوپر جاتے ہیں دیکھتے ہیں کیا کس طرح کا ویو ہے. یہ سب دنیا سیر کر رہی ہے, بڑا کھلا میدان ہے سیر کا, اور یہ لوگ پل سے نیچے اتر کر آ رہے ہیں. یہ باہر آ رہے ہیں, ہم جا رہے ہیں. واہ جی, چلو اوئے ہوئے ہوئے, یہ تو پل بڑا زبردست ہے, یہ تو ویو پوائنٹ ہے پورے. اچھا یہ پورے شہر کا ویو پوائنٹ ہے. بلے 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 بلے, یہ دیکھو جی یہ کیسا پل بنایا ہے کہ وہاں پر سارے دیکھیں. ہوئے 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 لو جی, یہ دریا کے اوپر, یہ دیکھو جی ہم کدھر سے آئے ہیں, اور یہ دریائے موزل ہے, یہ رائن ہے. اچھا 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 یہ رائن ہے. یہ موزل ہے اور یہ گوبلنس ہے سارا, یہاں پہ ویو نظر آ رہا ہے. اللہ اکبر, تو یہ ہے جناب ہم ایسے پوائنٹ پہ ہیں. یہ پل اسپیشل اونچی تو اونچا بنایا ہوا ہے دیکھنے والوں کے لیے کہ پورا شہر کو وہ دیکھ سکیں, ویڈیو بنا سکیں. یہ رائن کا دریا آ رہا ہے, اس کو رائن مائن کہتے ہیں. یہ شہر کوبلنسا ہے جو ہمیں نظر آ رہا ہے. اور
ये राइन है, वहाँ पे एक है वो दरिया मोजल है, और इसके इस तरफ जो है वो किला है, यहाँ पे बादशाह ने वो किला बनाया हुआ था। उस पॉइंट को देखकर वहाँ से दो चेके से साहिल बान गुजारी है, जिससे हम अभी उतर गए हैं। बच्चों पसंद आई जगह? मजा आया? हाँ जी। आपको तो मजा आया, आप तो टॉयलेट खा रहे हैं। इतने भूखे हैं, सारी खत्म कर दी जी। मीठी होगी जी। मजा आ रहा है इधर? मजा आ रहा। क्यों मजा आ रहा? मजा आ रहा इसलिए कि सालक मेरे साथ है, इधर साथ हो मेरे। आपकी फोटो भी YouTube में आए, YouTube वालों को कहूँगा मैं, तुमने आपका नाम क्या है? सालिक। ठीक है, शाबाश, वेरी गुड। लो जी दोस्तों, हम अब पूरी सैर करके उसमें आपको कोकोनस का पूरा व्यू दिखाया है। बंद हो गया उसमें, हमने कुछ सैर की है पूरी पार्क में, और नयापोल देखा है। तो इसलिए अब हम वापस जा रहे हैं, ये बड़ी तेजी के साथ नीचे की तरफ जा रही है। अब ये ऊपर को चढ़ गई है, अब ये बुलंदियों को छू रही है, ये अब एक एक के पास जा रही है, एक वो ऊपर को जा रही है और ये नीचे को आ रही है। ये जो आपको ऊपर से वापसी पर नजर आ रहा है, ये बच्चे भी है, खास है, इधर देखो, नारा तकबीर, अल्लाह नारा तकबीर, अल्लाह। ये कोबलस डॉच लाइन में बड़ा मशहूर एक है, इसमें बादशाह की वो निशानी भी है, लोग यहाँ पे तारीखी चीज देखने के लिए हर मौसम बहार में, बल्कि हर मौसम में आते रहते रहते हैं, सर्दियाँ हो या गर्मियाँ हो, इसमें यहाँ रौनक रहती है। जुर्मनी
یہ شپ کھڑے ہیں جی، یہ بھی سائڈ کراتے ہیں، یہ بھی اس سائڈ بان کی کمپنی کے ہیں، ان کے بھی ٹکٹ دیتے ہیں، یہ شپ کی تیار ہے جانے کو، لوگ بیٹھے ہیں اس میں بھی، یہ اوپر چھت کے اوپر انجوائے کر رہے ہیں، آگے بید لگے ہوئے ہیں، اب ہم آستہ آستہ اپنی منزل کی طرف جا رہے ہیں، جیسے ایروپلین نہیں اترتا اسی طرح یہ اسٹیپ بائی اسٹیپ نیچے آ رہی ہے، اور اب لینڈ ہو رہی ہے، اب لینڈ ہونے کے بعد گئے ہیں۔